اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز سامعین گرامی آج اس 14 اگست کے موقع پر میں ایک خوبصورت نظم آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جس سے اندیشہ زوال نہ ہو یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو گھنی گٹائیں یہاں ایسی بارشیں برسائیں گھنی گٹائیں یہاں ایسی بارشیں برسائیں کہ پتروں کو بھی رویدگی محال نہ ہو خدا کرے نہ خم ہو سرے وقار وطن خدا کرے نہ خم ہو سرے وقار وطن اور اس کے حسن کو تشویش ماہ و سال نہ ہو ہر ایک فرد ہو تہذیب و فن کا اوجے کمال ہر ایک فرد ہو تہذیب و فن کا اوجے کمال کوئی ملول نہ ہو کوئی خستہ حال نہ ہو خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو زندگی وبال نہ ہو خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جس سے اندیشہ زوال نہ ہو